ਕੁਝ ਉਂਝ ਵੀ ਰਾਵਾਂ ਔਖੀਆਂ ਸਨ, ਕੁਝ ਗਲ ਵਿੱਚ ਗਮ ਦਾ ਤੌਕ ਵੀ ਸੀ, ਕੁਝ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਸਨ, ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਮਰਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ भी सी। हमारी लागत भी पूरी ना हो, हुकूमत जो है वो जानबूझकर पहले गंदम में ऐसे किया और आज जो है वो गन्ने में। खुदा का वास्ता दे के आपको कहता हूं कि आप 10 को 5 एकड़ में ले आओ। ये जी 213 है। ओ भाई 213 जो है वो उसको क्या हो गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं हूं सैयद महमूद बुखारी, आपके अपने यूट्यूब चैनल प्यारा किसान के साथ। प्यारा किसान, मुझे बहुत से मैसेजेस मौसूल हुए हैं किसान भाइयों के, गन्ने के काश्तकारों के। दुहाई दे रहे हैं गन्ने के काश्तकार कि उनको जालमाना तरीके से शुगर मिलें लूट रही हैं। हुकूमत खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। हुकूमत ने डीरेगुलेट करने के बाद मुड़कर नहीं देखा कि किसानों पे क्या बीत रही है। वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा, आपसे गुजारिश है कि आप क्यों इस तरफ तवज्जो नहीं दे रहे। मुझे मुख्तलिफ जो अहबाब है, काश्तकार हैं, उन्होंने कहा कि इस पे मैं बात करूं। मैं बात करता हूं तो कलेजा मुंह को आता है कि किसान की एक साल भर की कमाई, सवा साल की कमाई, जिसे वो जान जोखों से जो है वो इस गन्ने की फसल को पालता है, गन्ने की फसल पे अपना खून पसीना एक करता है, गन्ने की फसल पे इन्वेस्ट करता है लाखों रुपए, और आज जो है वो मुझे जाम शाहिद ने, इस्माइल ने और मुख्तलिफ जो काश्तकार हैं उन्होंने मैसेज किया है कि बुखारी साहब आप इस पे बात करें। और एक वॉइस मैसेज भी आई है जिसमें किसान रो रहा है कि उसके गन्ने का रेट 280 लगाया गया है, 300 रुपए लगाया गया है, और ये मुख्तलिफ कैटेगरी में खेल रहे हैं। ये जी 213 है। ओ भाई 213 जो है वो उसको क्या हो गया? वो 213 क्या गन्ना नहीं है? क्या आज फरवरी का महीना है, उसके अंदर आपको जो मतलूबा मिठास चाहिए 8.5%, क्या वो मौजूद नहीं है? आप मुझे बताएं कि शुगर मिल के जो लोग हैं वो क्यों जुल्म करने पे तुले हुए हैं, और मुख्तलिफ इकसाम जो झंग है उसके ऊपर भी एतराज किया जाता है, इन्हीं लोगों ने दिया है। और अब जो है वो सूरत हाल ये हो गई कि रेट एकदम से डाउन किया है और किसानों की चीखें निकल गई हैं कि उनके अखराजात पूरे नहीं हो रहे। उनको 3 साल पुराना रेट दिया जा रहा था 450 और 400 रुपए, और फिर उसमें कटौती वो अलग से की जा रही थी। मुझे बताएं कि ये किस सिविलाइज्ड मुल्क के अंदर होता है कि आप जो है वो मार्केट के सहारे तो छोड़ रहे हैं, लेकिन उसके कोई SOPs बनाए, उसकी कोई आप एक कानून तो वज़ा करें ना कि किस बुनियाद के ऊपर ये जो है वो खरीद करेंगे कि हमारी लागत भी पूरी ना हो। हुकूमत जो है वो जानबूझकर पहले गंदम में ऐसे किया और आज जो है वो गन्ने में किसान को जो है वो बुरी तरह जो कुचल रही है। और हुकूमती सरपरस्ती के अंदर ये सरमायादार लोग, ये नाम निहाद इन्हें सनतकार कहूँगा मैं, और मैं हैरान हूँ कि इनको इतना भी तरस नहीं आता कि ये इस किसान के बच्चों का इनको कोई एहसास नहीं है। और आज ये सूरत हाल है कि मैं मतलब आपको बता नहीं सकता कि लोग किस तरह चीखो पुकार कर रहे हैं
کہ ان کو دیکھیں وہ جو ملتا ہے کہ انہوں نے چھیلی کے پیسے دینے، انہوں نے ٹرانسپورٹیشن دینی ہے، اس کا کرایہ بھرنا ہے. مثال کے طور پہ ایک بندے کو 350 روپے جو ہے وہ ریٹ دیا گیا ہے. یعنی میں اپنی بات اگر کروں تو جھنگ کے نام پہ مجھے جو ہے وہ 450 روپے دیے. میں اگر اس کا کرایہ لگاؤں تو کرایہ میرا 40 روپے کرایہ نکل گیا. آگے جو ہے وہ چھیلی جو ہے وہ 25-30 روپے نکل گئی. پھر جو میری جو ویسٹیج ہوتی ہے وہ نکل گئی. پھر آگے جا کے کٹوتی ہو گئی. تو میں تو صرف کپڑے جھاڑ کے جو ہے 1 سال کے بعد جو ہے وہ میں گھر کو واپس لوٹ گیا. ایک بات میں آپ کو بتا دوں کسان بھائیوں کہ آپ باز نہیں آ رہے ہیں گنا بیجنے سے. ایک نسخہ آپ کو بتا رہا ہوں، خدا کا واسطہ کہ آپ عمل کر لیں. آپ ویسے گھاٹے برداشت کرتے ہو، آپ جو ہے گنا بیجنا کم کر دیں. میں آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں کہ آپ کو ریٹ اچھا ملے گا. مجھے یاد ہے کہ 2010 کے اندر جو ہے وہ اس طرح گنے کا بحران پیدا ہوا، گنا کم ہوا. اس وقت میں 300 روپے جو ہے وہ ہم نے گنا بیچا تھا، جب اس وقت میرا خیال میں کوئی 90 روپے یا 100 روپے جو ہے وہ ریٹ تھا. آپ گنے کو کم کریں. ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ بجائی شروع ہے، ادھر سے کسان رو رہا ہے اور ادھر سے جناب جو ہے وہ بجائی بھی کر رہا ہے. او بھائی کوئی 1 سال 2 سال میں آپ کو کوئی کچھ نہیں ہوگا. کسان بھائیوں، پیارا کسان، کچھ تھوڑا سا یہ احساس کر لو. خدا کا واسطہ دے کے آپ کو کہتا ہوں کہ آپ 10 کو 5 ایکڑ میں لے آؤ. میں کہتا ہوں کہ آپ کی بھلے بھلے ہو جائے گی. ایک تو آپ کی جو اخراجات ہے وہ کم ہو جائیں گے اور آپ کی پیداوار بڑھے گی. آج پوزیشن یہ ہے کہ پیداوار جو ہے وہ 800 من جو ایوریج ہے وہ 900 من سے اوپر نہیں آ رہی. کچھ کاشتکار ہیں جو کہتے ہیں ہماری 1000 من یا 1100 من آئی تو وہ کوئی سروائیو کر جائیں، تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن اس کا حل اس کے علاوہ نہیں ہے. اچھا، پھر حکومت بھی خاموش تماشائی بنی ہے. وہ کراپ زوننگ کیوں نہیں کرتی؟ وہ کراپ زوننگ کرے. وہ یہ پابند کر دے کہ اس ایریے میں اس سے زیادہ گنا جو ہے وہ نہیں بیجا جائے گا. یہ رجسٹریشن ہو اور کسانوں کو، اگر کسان اس طرح باز نہیں آتا تو کسانوں کو مجبور کیا جائے کہ بھائی آپ گنا لگا کے پھر آپ جو ہے وہ روتے ہیں اور بحران پیدا ہوتا ہے. جب گنا کم ہوگا تو پھر آپ کو ریٹ بھی بہتر ملے. آپ کی خبر ہوگی کہ اس دفعہ گنا نہیں بیجا جا رہا تو آپ یقین کریں کہ وہ ترلے لیں گے، کیونکہ وہ تو اربوں روپے کماتے ہیں. وہ مڈ میں کماتے ہیں، وہ شیرے میں کماتے ہیں، وہ اس کی ایتھنول بناتے ہیں، وہ اس کی جو پھوگ ہوتا ہے گنے کا اس کو جلا کے وہ پاور پلانٹ اپنے چلاتے ہیں. ارے بھائی، ہم بھولے لوگ ہیں. بس اللہ ہی حافظ ہے کسان کا کہ حکومت تو ان کو مار ہی رہی ہے، لیکن کسان خود بھی جو ہے وہ جو ہے نا کہ کچھ انج بھی راما اوکھیاں سن، کچھ گل وچ غم دا توک بھی سی، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی. تو ہمیں بھی مرنے کا شوق ہے تو لگائیں گنا. پھر یہ قسموں کے نام پہ، کوئی 213 کے نام پہ، کوئی جنگ کے نام پہ، کوئی 88 کے نام پہ، کوئی 84 کے نام پہ، پھر آپ کو یہ شوگر ملیں اسی طرح لوٹتی رہیں گی. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.